बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज एक मैं अहम मसले की तरफ जो है ना उसको हल करने के लिए मैंने ये वीडियो बना रही हूँ। प्लीज़ इसको गौर से सुनिएगा और इसको बात को समझिएगा। ये आप बच्चों आपके फ़ायदे की बात है, इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। थोड़ी सी किताब इस दफ़ा मुश्किल है, तवील भी है, असबाक के सफ़ात काफ़ी लंबे हैं और जो अल्फाज हैं वो भी मुश्किल इस्तेमाल किए गए हैं। लेकिन आज मैं आपको तशरीह के बारे में बताऊंगी कि असबाक की तशरीह में क्या मुश्किलात पेश आती हैं, उनको कैसे हल किया जाता है और उनमें पूरे नंबर कैसे लिए जा सकते हैं। शुरू करने से पहले इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। उसके साथ साथ अगर आपको कोई तकरीबन तमाम असबाक और तमाम नज़्म और गज़लों की एक के अलावा सब तशरीहात, सब मशक़ी सवालात और तमाम तशरीहात जो है ना वो अपलोड हो चुकी हैं, प्लीज़ प्लेलिस्ट पे जाएं माई मिक्स प्लेट के चैनल पर और वहाँ से आपको आसानी से सब कुछ मिल जाएगा। कोई चीज़ ना मिल रही हो तो प्लीज़ आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उसका लिंक भेज दूँगी ताकि आपकी आसानी हो और आप अच्छे नंबरों से पास हो जाएँ। प्यारे बच्चों, आपके बोर्ड में एक सवाल आता है कि सबक और मुसन्निफ़ का हवाला देते हुए दर्ज झैल इक़्तिबास में से किसी एक की तशरीह करें। लास्ट दफ़ा मैंने आपको पिछली दफ़ा मैंने बताया था कि इस तक इक़्तिबास जो है ना उन्होंने आसान अल्फाज में, यानी जो मुश्किल अल्फाज होते हैं उनको आसान अल्फाज में उनके मतलब लिख के उनको जुमले में डाल के उसको लिखा जाता है। दूसरी चीज़ के बच्चों ने मुझसे पूछा कि मैम ये बता दें कि अहम इक़्तिबासात कौन से, अहम पैराग्राफ कौन से हैं। बेटा ये याद रखिएगा, बोर्ड वाले कभी भी अहम इक़्तिबास में से नहीं देते, कभी भी नहीं देते। मुझे पढ़ाते हुए 10 से 15 साल, 15 से 20 साल हो गए हैं उर्दू। मैंने कभी भी बच्चों को नहीं कहा कि ये पैराग्राफ कर लें, ये पैराग्राफ कर लें, ये पैराग्राफ कर लें। ठीक है, हमेशा शुरू से लेकर यहाँ पहले सफ़े से लेकर आखिरी सफ़े तक मैं बच्चों को तमाम अल्फाज मानी के साथ जो है ना वो पैराग्राफ कराती हूँ। हाँ, ये ज़रूर है कि जिस पैराग्राफ में एक या दो लाइनें हैं वो मैं नहीं कराती, उनको मशवरा नहीं देती कि जैसे मैं कहूँ कि ये यहाँ से पैराग्राफ आ जाएगा, ये वहाँ से आ जाएगा, ये बेशक छोड़ दें। हाँ, जो पैराग्राफ 3 से 4 लाइनों पर, 3 से 4 सत्रों पर या सतूर पर मुश्तमिल है, उसकी तशरीह आप लाजमी याद करें। बोर्ड में वो लाजमी कहीं से भी कोई भी पैराग्राफ आ सकता है। आपको कोई भी कहे बेटा कि यहाँ से ये पैराग्राफ कर लो, इसकी तशरीह याद कर लो, ये बहुत अहम है, ये बात कभी भी मत कीजिएगा, क्योंकि बोर्ड वाले उस्ताद से नहीं पूछ के करते होते, उनके स्पेशल ख़ास उस्ताद होते हैं जो मुख्तलिफ पेपर्स बना के उनको देते हैं और वहाँ से वो सिलेक्ट करते हैं। इसलिए किस उस्ताद की नज़र में कौन सा पैराग्राफ जो है ना वो अहम है वो कोई नहीं बता सकता। इसलिए जब भी आप तशरीह करने लगे, ये किताब थोड़ी सी मुश्किल है, मुश्किल भी है, थोड़े से असबाक जो है ना वो लंबे भी हैं, लेकिन बेटा अगर आप मेहनत करोगे, अल्फाज मानी उसको समझ के याद करोगे तो इंशाल्लाह तो आपके 6 में से 6 नंबर आएंगे। सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई नंबर आपके काट सके। हाँ, अगर आपने ये जैसे ये पैराग्राफ है ये छोड़ दिया तो अगला ये 4 लाइनों का ये कर ले, ये नहीं। जो सबक करें, जैसे आपके 13 असबाक है, 13 में से 10 पहले असबाक या पहले 9 असबाक को अच्छी तरह आप लोग याद कर लें ताकि आपके पूरे के पूरे नंबर आए। ये नहीं है तरतीब के साथ। दूसरी चीज़, मैं कभी बच्चों को मशवरा नहीं देती कि पहला 3 किए, चौथा छोड़ दिया, 5वां छठा कर लिया, 7वां छोड़ दिया, नहीं, कभी भी नहीं। जो करें तरतीब के साथ करें तो पहले 9 या 10 करें और आखिरी 3 छोड़ दें, क्योंकि अगर आया तो पहले 9-10 में से एक पैराग्राफ लाजमी आएगा और आखिरी 3-4 में से जिसने आना होगा एक आएगा। ये नहीं कि सारा वो दोनों पैराग्राफ उठा के आखिर से दे दें। ठीक है, अब आपको बात समझ आ गई है कि जो भी पैराग्राफ है आपने सारे पैराग्राफ करने हैं जो 3 से 4 सतूर पर या 3 से 4 से ज़्यादा सतूर पर मुश्तमिल है, वो सारे पैराग्राफ आपने करने हैं। हाँ, जो मकालमे 1 लाइन के होते हैं, 2 लाइन के होते हैं, उनको आप बेशक छोड़ दें, वो पेपर में कभी भी नहीं आते। लेकिन अगर उस मकालमे में जैसे कोई नावल है, उसके अंदर 3 जुमले इकट्ठे दिए हुए, 3 लाइनें इकट्ठी दी हुई, 4 दी हुई, वो लाजमी आपने करना है। दूसरी चीज़, तशरीह करते हुए जो सबसे पहली चीज़ है वो मैं आपको बताती हूँ, सियाको सबाब
جو ہے وہ آپ کے فیڈرل بورڈ نے ختم کر دیا ہے، تو سب سے پہلے آتا ہے سبق کا نام، یہ لکھنا ہوتا ہے، یہ اپنے 2 نشان بنانے ہیں، اور پھر اس کے بعد لکھنا ہے سیرت عالم، سیرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کا 1 نمبر کا۔ اس کے بعد ہوتا ہے مصنف کا نام بغیر لائن چھوڑے، کیونکہ لائن چھوٹی ہے میری اس لیے میں لائن چھوڑی ہوں۔ مصنف کا نام، یہ نشان بنانا ہے، اور یہ کون ہے مصنف؟ شبلی نعمانی۔ شبلی نعمانی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بغیر لائن چھوڑے اگلی ہیڈنگ دینی ہے آپ نے تشریح میں، بورڈ میں کبھی بھی یاد رکھیے گا لائن نہیں چھوڑتے کبھی بھی، تشریح کی ہیڈنگ دیں، تشریح کی ہیڈنگ کے بعد 2 نشان ڈالیں اور یہ چیز ڈالیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے ایکسپلینیشن، کہ آپ آگے اس چیز کو ایکسپلین کریں، تفصیل سے بیان کریں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی دیکھی جاتی ہیں۔ اب تشریح کرتے ہوئے جو بھی پیراگراف کو دیا جا رہا ہے اس کے آپ یہاں سے جو نشان لگائے آپ اس کو یہاں سے شروع کریں، جو بھی پیراگراف ہے اس کی تشریح آپ یہاں سے لکھنا شروع کرتے جائیں، اور پھر اگلے آپ یہاں سے شروع کریں ادھر سے ایسے، ٹھیک ہے۔ 1 نمبر اس کا ہو گیا، 1 نمبر آپ کا اس کا ہو گیا، اور یہ 4 نمبر کی آپ کی یہ تشریح ہوگی، تو یہ ٹوٹل 6 نمبر کا آپ کی تشریح آتے ہیں، مفت میں نمبر ہوتے ہیں۔ ہر سبق کا آپ کو نام اچھی طرح یاد آنا چاہیے، مصنف آپ کو ٹپس پہ یاد ہونا چاہیے، کیونکہ ایم سی کیوز میں بھی آ سکتا ہے کہ سبق سیرت عالم کے مصنف کا نام کیا ہے، 4 آپشن ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو سبق کا نام آتے ہوں گے، سبق کے ساتھ اس کے مصنف کا نام آتے ہوں گے، تو آپ کو اس کے پورے نمبر آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں سے تشریح لکھنا شروع کرنی، اور آسان الفاظ میں، آسان سے آسان الفاظ میں، ٹھیک ہے۔ جو آپ کو جملے دیے جاتے ہیں ان کو آسان سے آسان الفاظ میں لکھیں۔ ایک چیز اور کہ اگر فرض کرو آپ کو یہاں سے یہاں تک پیراگراف بورڈ میں لکھا آتا ہے تو برائے مہربانی بچوں کبھی بھی لائن بیچ میں سے جملہ سکپ مت کیجیے گا۔ اگر آپ اس کو تشریح آپ اس کی نہیں آتی، آپ جملہ ویسے کا ویسا لکھ دیں، لیکن میں اس جملے کو وہاں سے مت ہٹائیے گا، اس طرح آپ کا جو ہے نا تاثر جو ہے نا ایگزامینر پر اچھا نہیں پڑتا۔ دوسرا، تشریح کرتے ہوئے آپ اس کو الفاظ کو ایک جملے کو 2 جملوں میں بھی لکھ سکتے ہیں، جیسے مجالس صحبت میں لوگوں کی ناگوار باتوں کو برداشت فرماتے، یعنی دوستوں کی محفل میں ناپسندیدہ باتوں کو آپ صبر کر جاتے، یعنی چپ ہو جاتے، یعنی خاموشی اختیار کر لیتے، یعنی برا نہ مناتے۔ آپ یعنی کر کے وہ جملہ آپ دوبارہ بھی لکھ سکتے ہیں، آگے کر کے 2 سے 3 جملوں کو ایکسپلین کر سکتے، تفصیل سے بتا سکتے ہیں، اور اس کا اظہار نہ کرتے، اس کو بیان نہ کرتے، یعنی بتاتے نہیں، اس طرح کر کے، ٹھیک ہے، تاکہ اگلے ایگزامنر کو پتہ چلے کہ آپ کو اس کی تشریح یا اس کی جو بات کہی گئی وہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے، ٹھیک ہے بیٹا، سمجھ آ گئی۔ کبھی بھی اگر آپ سے کوئی کہے، کہیں پہ بھی کہے کہ ان 4 چیپٹر میں سے ان 4 اقتباس کی تشریح بہت امپورٹنٹ ہے، اکثر کیز بک میں دیا ہوتا ہے، 2-3 اقتباس دیے ہوتے ہیں، پیراگراف کو اقتباس بھی کہتے ہیں اور نثر پارہ بھی کہتے ہیں، ان کے یہ 3 مختلف نام ہیں، نثر پارہ، اقتباس اور پیراگراف۔ پہلے پیراگراف استعمال ہوتا تھا، پھر نثر پارہ استعمال ہوا، اب یہ آپ کے بورڈ کے پیپر میں اقتباس استعمال ہوتا ہے پیراگراف کی جگہ اور نثر پارے کی جگہ۔ اس لیے آپ کو کوئی بھی کہے آپ نے نہیں پوری بات سننی، جو بھی بڑے جیسے اب یہ بہت بڑا پیراگراف ہے، اب آپ کہیں گے اتنا بڑا پیراگراف جو ہے نا بورڈ والے نہیں دیں گے، کیوں نہیں گے، دے سکتے ہیں، اس میں سے 1 2 3 4 جملے یہاں تک دے سکتے ہیں، اس لیے اس کو بڑا سمجھ کے بھی کبھی مت چھوڑیے گا، یا بیچ میں یہاں سے لے کر یہاں تک دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان ساری باتوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر اگر عمل کریں گے اور ان کو اچھی طرح ان کے الفاظ مانیں، اس کے اندر لگا کے، ضروری نہیں کہ جو الفاظ مانی ہیں وہ اسی حساب سے اس کے اندر لگائے جائے، تھوڑا اس میں رد و بدل کر کے تبدیلی کے ساتھ اس کے دوسرے مفہوم لے کر بھی وہ جملہ صحیح کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی، انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان باتوں پر عمل کریں گے تو آپ کے پورے 6 میں سے 6 نمبر آئیں گے اقتباس یا سب اسباق کی تشریح میں سے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو نظم اور غزل کی تشریح کے بارے میں بتاؤں گی کہ اس میں کیا کیا بچے غلطیاں کرتے ہیں جس وجہ سے نمبر کٹتے ہیں۔ اگر اور کوئی بات پوچھنی ہو تو پلیز آپ مجھے میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں، بس ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو
دنیا اور آخرت میں بہترین کامیابی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جاتے جاتے مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ اکثر بچے کیا کرتے ہیں کہ ایک لفظ کا مطلب آ رہا ہے دوسرے کا نہیں آ رہا، تو اس کو یا تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں یا اس کو لکھنے کی کوشش نہیں کرتے. تو بیٹا یہ بات یاد رکھیے گا کہ جیسے فرماتے کو آپ کہتے، آپ نے ہر لفظ کو اپنے الفاظ میں لے کے جا کے بتانا ہے. یہی نہیں کہ اس کی جگہ آپ نے میننگ لکھے اور اس کو ایز اے جملہ بالکل ویسے لکھ دینا، نہیں، کبھی بھی مت کیجیے گا. ہر لفظ کو آپ نے اپنے الفاظ میں اس کے مطلب جو اصل مطلب ہے اس کے ساتھ لکھ کے اس کو اپنے الفاظ میں لکھنا ہے، تاکہ آپ کی بات بھی ہو جائے اور جملہ بھی جو ہے نا تبدیل نہ ہو. ٹھیک ہے؟ اوکے جی.